متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم نے رمضان المبارک کے مہینے میں تاریخی جلسہ منعقد کر کے سیاست میں نئی تاریخ رقم کی ہے۔ 90 پر رابطہ کمیٹی اور دیگر شعبہ جات کے ارکان سے ٹیلی فون پر گفتگو میں الطاف حسین نے کہا کہ بعض لوگوں کا خیال تھا کہ رمضان میں جلسہ ناممکن ہوگا، لیکن ایم کیو ایم کے جانصار کارکنوں نے اس ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ الطاف حسین نے جلسے میں حاضرین کے لیے افطار کے انتظامات کرنے پر ایم کیو ایم کی انتظامی کمیٹیز کے ارکان اور جلسے کی کاروائی پوری دنیا میں براہ راست نشر کرنے پر ایم کیو ایم کی ویب ٹی وی کی ٹیم کو خصوصی شاباش دی۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے مختصر وقت میں تاریخی جلسہ منعقد کرنے پر کارکنوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ 90 پر پارٹی عہدیداروں سے ٹیلی فون خطاب میں الطاف حسین نے کہا کہ بعض لوگوں کا خیال تھا کہ رمضان مبارک میں جلسہ کرنا ناممکن ہے، لیکن ایم کیو ایم کے کارکنوں نے دن رات محنت کر کے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ پاکستان کے محروم و مظلوم عوام کے حقوق دلانے کی جدوجہد کر رہی ہے۔ الطاف حسین نے کارکنوں کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی۔